अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए रब के साथ अपनी मुलाकात को खूबसूरत बनाएं और तर्जुमे के साथ नमाज सीखिए। आज इसका हिस्सा दोम जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पहला हिस्सा जो है वो शेयर किया जा चुका है, आप उसको भी सुन सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और पहला हिस्सा जो है उसकी कुछ हाइलाइट्स जो है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो किबला रुख सीधा खड़ा होकर हाथों को कंधों या कानों तक उठाते हुए तकबीर तहरीमा कहे। का आला जद्दू का वला इलाहा गैरुक है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें, लिल्लाहि अल्लाह ताला के लिए हैं, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है। तो हमने पिछले हिस्से में जो जो पढ़ा था उसकी कुछ हाइलाइट्स जो हैं वो आपने सुन ली हैं। तो अब हिस्सा दोम शुरू करते हैं। तकबीर तहरीमा के बाद और सबसे पहले तकबीर तहरीमा थी, ठीक है। उसके बाद तकबीर तहरीमा के बाद की दुआएं थी और जो हमने कहाँ तक पढ़ी थी, अब भी सूरतुल फातिहा तक पढ़ी थी। तो सूरतुल फातिहा के बाद जो है वो कोई भी छोटी सूरतें जो हैं कुरान पाक की वो पढ़ लेते हैं, जो भी आप लोगों को याद हो। किरात करते हैं तो अगर छोटी सूरतें जितनी भी आपको याद हो उनको बदल बदल के भी पढ़ा जा सकता है। तो यहाँ पे एक छोटी सूरत जो है उसका तर्जुमा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जुमा तो आपको उम्मीद है कि याद हो गया होगा, फिर पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाही शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से, रहमान जो बड़ा मेहरबान, निराहीम नहायत ही रहम करने वाला है। यानी कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए हुवल्लाहु वो अल्लाह ताला, अहद एक है या अकेला है। अल्लाहु समद अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद उसकी कोई औलाद नहीं, वलम यूलद और न वो किसी की औलाद है। वलम और नहीं यकुन है, लहू के लिए, कुफवन आहदा कोई हम पल्ला। अब इसका बामुहावरा तर्जुमा पढ़ते हैं। आप कह दीजिए वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, उसकी कोई औलाद नहीं और ना वो किसी की औलाद है और ना उसका कोई हम पल्ला है। इस तरह से आप इंग्लिश का कोई वर्ड हो तो उसके लफ्ज़ से तर्जुमा जो है आपको पता होता है वर्ड टू वर्ड। जैसे कि फॉर एप्पल, एप्पल मीन सेब, इसी तरह से बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो ये चीज़ें जो हैं ये बच्चों को ज़रूर पढ़ानी चाहिए शुरू से ही। बच्चों की अगर तो जो इस तरफ हो तो कोई मुश्किल नहीं होती। तो अभी भी अगर आपने नहीं याद किया तो आप इसको कर सकते हैं ताकि आपको नमाज में और ज़्यादा लुत्फ़ आए और आप इसको तसल्ली के साथ समझ के पढ़ सकें। तो छोटी सूरतों के बाद जो है वो कहते हैं अल्लाहु अकबर, यानी कि रुकू में जाते हैं और रुकू में जाते वक्त कंधों या कानों तक रफ़ा यदैन करते हुए अल्लाहु अकबर कहें। अब रफ़ा यदैन करते हैं कुछ लोग और कुछ लोग नहीं करते, तो ये दोनों ही ठीक हैं, लेकिन जो ज़्यादा अमल करे ज़ाहिरी बात है उसका ज़्यादा सवाब मिलेगा। जैसे कि रफ़ा यदैन करेगा तो ये एक्स्ट्रा अमल है ना हाथ उठाने का, तो इसका फिर ज़्यादा सवाब भी मिलेगा। और अगर नहीं करते तो फिर भी ठीक है, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों तरीक़ों से ही नमाज अदा की है। तो अल्लाह अकबर कहें तो फिर अल्लाह अकबर का क्या मतलब है? अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह का मतलब है अल्लाह और अकबर का मतलब है सबसे बड़ा है। और नीचे अहादीस भी लिखी हुई हैं, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि इस ऐप में नीचे अहादीस भी लिखी हुई हैं जहाँ से साबित है कि ये पढ़ना है आपने। तो आगे आपने रुकू में चले जाना है और 3 दफ़ा या उससे ज़्यादा मरतबा तादाद में पढ़ सकते हैं सुबहान रब्बी अल अज़ीम। सुबहाना पाक है, रब्बी मेरा रब, या अज़ीम अज़मत वाला। सुबहान रब्बी अल अज़ीम पाक है मेरा रब अज़मत वाला। इसको कम से कम तादाद 3 मरतबा पढ़नी है और ज़्यादा आप कर सकते हैं 5, 7 इस तरह की तादाद में आप इसको ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है जो अमल ज़्यादा करेंगे उसका ज़्यादा सवाब मिलेगा। और अगर 3 दफ़ा भी पढ़ लें तो ये भी काफ़ी है। तो अल्लाह ताला हमें पढ़ने की तौफीक दे। तो सुबहान रब्बी अल अज़ीम कह लेंगे 3 मरतबा। तो फिर रुकू जो है उस खड़े हो जाएंगे, उससे सीधे खड़े हो जाएंगे और ये कहते हुए ये रुकू की एक और दुआ है। रुकू की 2 दुआएं ये जो है इसको भी पढ़ लेते हैं और ये दुआ भी पढ़ी जा सकती है रुकू में। सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली।
سبحانہ کا پاک ہے تو، اللہم اے اللہ، ربنا اے ہمارے رب، و بحمدی کا اور تیری تعریف کے، اللہم اے اللہ، مغفر لی بخش دے مجھے۔ پھر اس کا با محاورہ پڑھتے ہیں ترجمہ۔ پاک ہے تو اے اللہ، اے ہمارے رب، اپنی تعریف کے ساتھ، اے اللہ مجھے معاف فرما دے، یعنی کہ اے اللہ تو پاک ہے اپنی تعریف کے ساتھ، اے اللہ مجھے معاف فرما دے۔ آپ یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ویسے جو سبحان ربی العظیم ہے اس کو عام طور پر لوگ پڑھتے ہیں، اور میں بھی اسی کو ہی پڑھنے کی کوشش کرتی ہوں، اور یہ دعا جو ہے یہ جو پڑھیں گے ظاہری سی بات ہے جو زیادہ چیز ہوگی اس کا زیادہ اجر بھی ملے گا۔ تو اس کے بعد رکوع جو ہے اس کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کیا کرنا ہے پھر، رکوع سے اٹھتے وقت کندھوں تک رفع یدین کرتے ہوئے، یعنی کہ اللہ اکبر کہنا ہے، اور کہتے ہوئے سمی اللہ لمن حمیدہ کہیں، سمی اللہ لمن حمیدہ، سمی اللہ سن لی اللہ تعالیٰ نے، لمن جس نے، حمیدہ اس کی تعریف کی۔ سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ سمی یعنی کہ سننا، سمی اللہ سن لی اللہ تعالیٰ نے، لمن جس نے، حمیدہ اس کی تعریف کی۔ اور اس کی با محاورہ اس کا ترجمہ کیا ہے، اللہ نے سن لی جس نے اس کی تعریف کی۔ اور احادیث بھی ساتھ ساتھ ہی بیان کی گئی ہیں، اور آگے پڑھنا ہے ربنا ولک الحمد۔ کچھ لوگ یہاں تک پڑھتے ہیں سمی اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، وہ بھی ٹھیک ہے، اور آگے یہ کمپلیٹ دعا ہے سمی اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، ربنا اے ہمارے رب، ولک الحمد تیرے ہی لیے تعریف ہے، حمدن تعریف، کثیرن بہت زیادہ، یا طیباً پاکیزہ، مبارکن برکت والی، اور فیہ کا مطلب ہوتا ہے اس میں۔ تو اب اس کا با محاورہ ترجمہ پڑھتے ہیں۔ اے ہمارے رب، تیرے ہی لیے ہر قسم کی تعریف ہے، تعریف بہت زیادہ پاکیزہ جس میں برکت کی گئی ہے۔ فیہ کا مطلب تھا نا جس میں، پہلے آپ کو ورڈ ٹو ورڈ بتاتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو یہ سمجھنے کی توفیق دے، اور ہمیں دنیا اور آخرت میں اس کی وجہ سے ہی کامیاب کر دے۔ آگے سجدے میں جاتے ہوئے اللہ اکبر کہیں، اور پھر سجدے کی کیا دعا ہے، سبحانہ پاک ہے، ربی میرا رب، العلیٰ جو سب سے بلند ہے، سبحانہ ربی یا العلیٰ، پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے۔ جو چھوٹی چھوٹی جو یہ دعائیں ہیں آپ ان کا ترجمہ جو ہے ساتھ ساتھ بھی میرے یاد کر لیا کریں، تو آپ کو اسی وقت بھی یاد ہو جائے گا، اور اگر آپ 2-3 بار دہرائیں گے تو ضرور یاد ہوگا۔ سبحانہ پاک ہے، ربی میرا رب یا العلیٰ جو سب سے بلند ہے، پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے۔ اور نیچے احادیث آپ کو لکھی ہوئی بھی نظر آ رہی ہوں گی، یہ آپ کی سہولت کے لیے ساتھ جو ہے تصویریں جو ہیں وہ بھی ایڈٹ کر کے لگا دیتی ہوں، تاکہ آپ ساتھ ساتھ اس کو پڑھتے جائیں اور اس کو سنتے بھی جائیں، اور اگر آپ اس کو پڑھ نہیں رہے تو سن کے ہی کم از کم آپ اس پہ عمل ضرور کریں۔ تو سبحان ربی العلیٰ، پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے۔ آگے سجدے سے اٹھتے ہوئے آپ نے کیا کہنا ہے، اللہ اکبر، ٹھیک ہے۔ اور سجدوں کے درمیان کی دعائیں بھی ہیں، یہ دعا بھی ہے اللہم اغفر لی ورحمنی وجبرنی واہدنی وعافنی ورزقنی، ٹھیک ہے، یہ دعا بھی پڑھی جاتی ہے، اور یہ جو اس میں لکھی ہوئی ہے وہ یہ دعا ہے، یہ بھی پڑھی جاتی ہے، رب اغفر لی، رب اغفر لی، ربی اے میرے رب، اغفر لی مجھے بخش دے یا مجھے معاف کر دے، ٹھیک ہے، رب اغفر لی، رب اغفر لی، اے میرے رب مجھے معاف کر دے، اے میرے رب مجھے معاف کر دے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد نمازی اللہ اکبر کہہ کر دوسرا سجدہ کرے گا، یہ سجدوں کے درمیان کی دعا ہے نا، تو پھر کیا کرے گا، دوسرا سجدہ کرے گا، اور پھر دوبارہ سے سجدے میں دعا پڑھے گا، ٹھیک ہے، جو پہلے سے پڑھی ہے ہم نے، سبحان ربی العلیٰ۔ آگے یہ لکھا بھی ہوا ہے سجدے کی مذکورہ دعاؤں میں سے جو یاد ہو وہ پڑھے گا، ٹھیک ہے، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے سر اٹھائے گا اور باقی نماز مکمل کرے گا۔ یہاں تک آج ہمارا حصہ 2 مکمل ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ حصے کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوں گے، تو آپ لوگ یہاں تک ضرور یاد کرنے کی کوشش کریں، اور اپنی نمازوں کو، نماز میں بھی اس کا ترجمہ جو ہے وہ یاد کر کے ضرور اس کو پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ نماز میں مطلب کہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، تو اس کو یاد کیجئے، اور ضرور یاد کسی کو کروا بھی دیں گے تو یہ آپ کے لیے جب تک کوئی نماز پڑھتا رہے گا تو ظاہری سی بات ہے ثواب ہوتا رہے گا، اور آپ اس کو یاد کریں، ٹھیک ہے، اور اپنے بچوں کو بھی یاد کروائیں۔
اور ایک بات کہ اگر آپ جو ہیں قرآن پاک کو بھی ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میں آپ کو پڑھا سکتی ہوں۔ تو اگر آپ میں سے کوئی بھی پڑھنا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تو یہاں پہ ہی اسی چینل پہ ہی انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے، اگر آپ میں سے جو بھی پڑھنا چاہیں تو ان کو بھی میں پڑھا سکتی ہوں۔ تو آپ کمنٹس میں بتائیے گا، تو انشاءاللہ ہم وہ سلسلہ بھی شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بھی مکمل کرنے کی توفیق دے اور نئے جو ہیں وہ اور اچھے سلسلے شروع کرنے کی بھی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔